الحمد لله رب العالمين. بیٹی اپنی وراثت کا حصہ اگر خوشی سے اپنے بھائی کو دینا چاہے اس کی مرضی دے دے. احرام کی حالت میں جب واجب چھوڑو گے تو پھر دم پڑے گا. ہر طواف کے بعد پانی پینا ضروری نہیں ہوتا. وہ تعویر جو شرکی ہیں ان کو گلے میں لٹکانا منع ہے. اگر قرآن کی آیت ہو یا حضور کی حدیث ہو تو وہ جائز ہیں. وہ تمائم جو ہیں نا وہ وہی ہیں جو جاہلیت کے ہوتے تھے, وہ حرام ہیں. گھر میں میاں بیوی اگر جماعت کریں تو تکبیر کون کہے گا؟ خاوند کہے گا اور کون کہے گا؟ والدہ فوت ہو گئی ہیں, اس کے لیے مغفرت کی دعائیں کریں تو انشاءاللہ خواب میں بھی نظر آ جائے گا. قرآن کی آیات کو بطور وظیفہ پڑھنا جائز ہے. بالکل, صحابہ نے سورت فاتحہ کو بغیر برائے وظیفہ نہیں پڑھا. جو لوگ فوت ہو گئے ان کے لیے عمرہ طواف سب کچھ کر سکتے ہیں. ہمارے دشمن بہت ہیں جن کا خوف رہتا ہے, تو اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. ہر نماز کے بعد 41 دفعہ ان کا تصور کر کے پڑھا کریں, وہ آپ کو کچھ نہیں بگاڑیں گے. میرے بھائی گئے تھے جماعت کے ساتھ, واپس آئے تو نفل پڑھتے ہوئے فوت ہو گئے. اللہ مغفرت فرمائے, اللہ ان کے درجات بلند کرے. بہرحال جبل عمر میں کام کرتے ہیں ہوٹلوں پہ, کوشش یہی کرے کہ نیچے اتر کے صفوں میں مل جائیں, لیکن اگر صفیں نظر آ رہی ہیں پھر نماز ہو جاتی ہے. عمرے کے بعد بال خود بھی کاٹ سکتے ہیں. پہلے پہلے جب پرانا حرم تھا نا اس وقت سب کی علامت میں, اب اس کی توسیع ہو گئی تو سب کو توڑ دیا گیا. اگر 4 رکعت سنت پڑھ رہے ہیں, تیسری رکعت میں فاتحہ پڑھی لیکن سورت نہیں پڑھی, نماز نہیں ہوگی. میاں بیوی کے درمیان میں محبت پیدا کرنے کے لیے یا لطیف ہو یا ودود پڑھ کے دعا کیا کریں. یعنی بالوں کو چوٹی کی طرح باندھ کے نماز پڑھ سکتی ہے, لیکن کوہان کی شکل نہ دے جیسے اونٹ کی کوہان ہوتی ہے. میرے چھوٹے بھائی کو بار بار تھوکنے کی بیماری اللہ شفا دے. آستینے چڑھا کے نماز پڑھیں گے تو نماز آپ کی مکروہ ہو جائے گی. اگر عورت نفاس میں ہو یعنی بچہ پیدا ہونے کے بعد, اس وقت میاں بیوی مل سکتے ہیں؟ بالکل نہیں مل سکتے. نفاس تو حرام ہے نا, جیسے حید حرام ہے. جب تک کہ وہ پاک نہ ہو, بلیڈنگ ختم ہو, تسلی ہو, غسل کرے, پھر مل سکتے. اور ویسے بھی میرا بھائی یہ کیا ایسی حرکتیں نہ کیا کرو. حیض میں یا نفاس میں ملو نا تو وہ گندا خون مرد کے اہلیل کے اندر چلا جاتا ہے, جس سے ایڈز پیدا ہوتی ہے, ادشک ہوتی ہے, سوراخ ہوتی ہے. اور یاد رکھیں کہ حیض کی حالت میں جماع کرنے سے دونوں کو ایسی ایسی بیماریاں لگتی ہیں پر جن کا دنیا میں بھی علاج ہی نہیں. یہ ایڈز کہاں سے آیا ہے؟ اسی سے تو آیا ہے نا, کیونکہ ان کے نزدیک تو ہے شاید کچھ ہے, کنڈم چڑھا لیا اور وہ ٹھیک ہے, کام کر لیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آج کتے کی موت مر رہے ہیں, دوائی کوئی نہیں دنیا میں. قرآن کی مخالفت کرو گے تو مر جاؤ. اگر غلطی ہو گئی تو توبہ کرو, اور بلکہ ایک دینار کے قریب صدقہ بھی کرو.